मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। अल्लाह ताला ने हमें बहुत सारी ताकतें और क़ुव्वतें दी हैं, बहुत सारे जज्बात दिए हैं। वो ताकतें, वो क़ुव्वतें, वो जज्बात हमसे काम कराते हैं। देखें, गाड़ी वो पेट्रोल या डीजल के बगैर नहीं चलती। उसमें डीजल डालेंगे, पेट्रोल डालेंगे, तो ये डीजल और पेट्रोल उसमें ईंधन का काम करेगा। तो इसी तरह इंसान, इसमें भी दो चीजें हैं जो इससे काम करवाती हैं। एक चीज तो ये है कि आप खाते हैं, पीते हैं, आपके जिस्म में एनर्जी आती है, ताकत और कुव्वत आती है। ये चीज इंसान से मुख्तलिफ किस्म के काम करवाती है। इसके साथ साथ एक और चीज है आपके जज्बात। आपको भूख लगती है, ये एक जज्बा है ना, एक ख्वाहिश है। ये भूख आपसे क्या कराती है? आपको पराठे की तरफ लेके जाती है। अब आप में भूख तो है, पराठे की तरफ जाने की ताकत ही नहीं है, तो भी पराठा खाने वाला काम बोलो नहीं होगा। ताकत है होटल जाने की, भूख नहीं है, तो भी काम बोलो नहीं हो। इसकी मिसाल, गाड़ी में अगर ड्राइवर बैठ के एक्सेलरेटर पे पांव रख दे लेकिन डीजल नहीं है, तो भी गाड़ी चलने वाली नहीं। और खाली डीजल ही डीजल पड़ा हुआ है उसके अंदर, चलाने के लिए एक्सेलरेटर पे पांव रखा ही नहीं जा रहा, तो भी गाड़ी नहीं चलेगी। डीजल की मिसाल है, डीजल अंदर की चीज है और ड्राइवर जो उसको चलाता है ये बाहर की चीज है। तो हम इसको यूं ताबीर कर सकते हैं, यूं मिसाल दे सकते हैं कि डीजल वो जज्बात हैं, जो डिजायर्स हैं, जो इंसान के अंदर होती हैं, और एनर्जी जो इंसान के बाहर की चीज है। ये इस मिसाल को उल्टा भी कर सकते हैं। तो हमें काम करने के लिए दोनों चीजें चाहिए। समझते हो कि नहीं समझते? कौम का सबसे बड़ा अलमिया क्या है? हम सब का अलमिया ये है कि हम काम नहीं करते। हमारी कौम का जो सबसे बड़ा अलमिया है वो क्या है? कामचोर। कौमी सतह पे तो हैं ही कामचोर, इनफिरादी सतह पे भी कामचोर है। हम 24 घंटे का अपना शेड्यूल अगर निकाल के देखें तो हमें अंदाजा होगा इसमें हम बहुत सारे काम कर सकते थे, मगर हमने नहीं किया। तो इसमें दो चीजों को फोकस करेंगे तो काम ऑटोमेटिकली होना बोलो शुरू हो जाएगा। कायदे आजम ने क्या फरमाया था? काम काम और बस काम। मेरा ख्याल है कायदे आजम के इस मलफूज पे पूरे पाकिस्तान में
कहीं भी अमल नहीं हो रहा। तो अब ये बहुत अहम बात है समझने की कि दो चीजों से इंसान की बॉडी चलती है तो काम होगा ना। एक, आप में एनर्जी हो, ताकत हो, कुव्वत हो, सेहत हो। दूसरा, काम करने के लिए आप में जज्बात हो। समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे? हमारे यहां दोनों किस्म के फॉल्ट हैं, दोनों किस्म के फॉल्ट हैं। जज्बात होते हैं, काम करने के लिए सेहत नहीं होती। गुटके खा खा के सेहत का बेड़ा गर्क। जिस आदमी के पास सेहत नहीं होती वो दुनिया में कुछ भी नहीं कर सकता। बहुत से लोग हैं, आते हैं, मिलते हैं, हर वक्त डिप्रेशन में, टेंशन में, परेशानी में, काम ही नहीं हो रहा। उनका इलाज उनके जज्बात को बढ़ाना नहीं है, उनका इलाज है उनकी सेहत ही इस काम की नहीं है कि वो कुछ काम दुनिया में कर सके। तो मैं नौजवानों से कहता हूं, अल्लाह का वास्ता, अपनी एक्टिविटीज, दीन पे चलने के लिए भी ये जरूरी है। देखो, सुस्त आदमी दीन पे अल्लाह की कसम नहीं चल सकता, ये बहुत बड़ी भूल है। हमारे यहां नेक उसको समझा जाता है जो दुनिया का सबसे बड़ा पोस्ती हो। हजरत जी हैं, उठा ही नहीं जाता हजरत से, इतने नेक हैं, चला ही नहीं जाता हजरत से। इसको लोग पीर किसको समझते? ऐसे पीर मेरे इल्म में है, मैं आपको बताऊं, लेकिन वो फिर दुश्मनी वाली बात हो जाएगी। वो बैठे हुए हैं कई सालों से, मैंने उनको कभी चलते हुए हैं, यानी मैं बताऊंगा दुश्मनी वाली बात हो जाएगी। कई सालों से बैठे हुए हैं, शायद उनके घर वालों ने वॉशरूम जाते हुए उनको कभी देखा हो, लेकिन हमने नहीं कभी देखा कि वो कहीं गली में चल रहे हो, कहीं इधर उधर बैठे ना। लेकिन लोग उनसे दम करवाते हैं, उनसे झाड़ फूंक करवाते हैं। हजरत हमारे क्या हैं, पहुंचे हुए बहुत बड़े बुजुर्ग हैं, मुझसे कोई दम कराने नहीं आता। वैसे तो मैं कोई बहुत नेक हूं भी नहीं, अल्लाह ने सत्तारी का मामला किया हुआ है, लेकिन जो हमारी एक्टिविटीज है उनको देख के तो वैसे ही कोई रिश्ते के लिए आते हैं लोग की शादी वादी करा दें। अब तो फिर भी मैं थोड़ा सा बैठ गया हूं, पहले जब मैं इमाम था ना, उनको तो मैं समझ में ही नहीं आ रहा था। अब तो ये हमारी कमेटी को अल्लाह जज़ाए खैर दे, इन्होंने मेरे जैसा आदमी यहां बर्दाश्त किया हुआ है। वरना तो पहले जहां मैं इमामत करता तो कहते ये बंदा हमारी खोपड़ी से आउट है, ये क्या कर रहा है, ये कभी उधर जा रहा है, कभी उधर जा रहा है, कभी उधर बैठ के टिक के बैठता ही नहीं है। लोगों को इमाम चाहिए ऐसा एल्फी से चिपका हुआ हो जमीन पे ना, ऐसा इमाम चाहिए लोगों को। हम सहाबा करते बहुत हैं, मैं भी बातें कर रहा हूं, पूरा अमल मेरा भी नहीं है, अल्लाह मुझे भी अमल की तौफीक दे। सहाबा में सलमा इब्ने अकवा रजी अल्लाह ताला अन्हु घोड़े से तेज दौड़ा करते थे, घोड़े से तेज। बताओ बुजुर्ग थे या नहीं थे? है भाई, तलवारों से जंग करने वाले लोग माज अल्लाह सुस्त हो सकते हैं? कौम का बहुत बड़ा अलमिया है सुस्ती। सुस्त आदमी ना मुल्क का, ना कौम का, ना घर बार का, ना बीवी बच्चों का, ना अपना, वो सोसाइटी पे, कौम पे एक बहुत बड़ा बोझ है। हमारे वालिद साहब की अल्लाह मग़फ़िरत फरमाए, घर में कोई सुस्ती दिखाता था तो उनको बहुत गुस्सा आता था, क्योंकि वो तो फौज में थे ना। फौजी लोग रिटायरमेंट के बाद भी बड़े फिटफाट होते हैं। हमने अपने वालिद साहब को 63 साल की उम्र में भी तहज्जुद के वक्त तहज्जुद पढ़ते हुए भी देखा और एक्सरसाइज करते हुए भी देखा। चाहे वो थोड़ी सी करते थे, लेकिन करते जरूर थे। तो घर में कोई सुस्त हो
ایک سست کا واقعہ میں نے سنایا تھا نا, چترول لگے تھے, سیٹ ہو گیا تھا, وہ دکان کا نہیں واقعہ, وہ میں دوبارہ ریپیٹ نہیں کروں گا, پرانے لوگ پھر بور ہو جاتے ہیں, اب ریپیٹ کر دیتا ہوں جلدی جلدی. وہ ہم مدرسے میں پڑھتے تھے, ہمارے سامنے ایک بیکری تھی, جلدی جلدی فارورڈ کر کے سنا رہا ہوں اسپیڈ بڑھا کے. وہ بیکری تھی, وہ بڑے اسپیڈ سے کام کرتے تھے, تو انہوں نے پنجاب سے اپنا ایک بھائی لے کر آئے, وہ ہلتا ہی نہیں تھا, کام ہی نہیں کر رہا تھا. تو میں نے کہا یہ کیسے چلے گا. بہرحال ایک دن میں دیکھا تو فٹ فاٹ ایک دم, وہ بھی باہر خانی ایک دم, فوراً باہر خانی, بھائی کیک رس چاہیے, فوراً کیک رس. تو پتا چلا کہ کمرہ بند کر کے طبیعت سے دھویا ہے اس کو, اس کے بعد ایک دم کیا ہو گیا, سیٹ ہو گیا. تو گھر میں کوئی سست ہو, والدین طبیعت سے ایک دفعہ دھو دیں اس کو, بچپن میں ہی, بہت چھوٹے بچے کو تو نہیں, ذرا سمجھدار ہو جائے تو طبیعت سے دھونا اس کا بہترین علاج ہے. ہمارے بیان سے وہ موٹیویشن نہیں ملے گی جو دھلنے سے ملے گی. ایسا دھوئیں جب لگے کہ تیزاب سے نہا کے آیا, یہ اتنا صاف ہو جائے. بچپن کی جو مار ہے نا ماں باپ کی, بڑوں کی, یہ ایسے ہے جیسے کھیتی کے لیے پانی. ہم بچپن میں سنا کرتے تھے, آج کل تو ماں باپ کے خلاف بچوں کو باغی بنایا جا رہا ہے. باپ ڈانٹ دے تو بچے کی جناب دماغی آؤٹ ہو جاتا ہے تکبر سے, مجھے بولا کیوں, میری سیلف ریسپیکٹ. باپ کے سامنے تیری کیا سیلف ریسپیکٹ ہے یار. ہاں باپ کو بھی چاہیے کہ خیال کرے, ہر وقت جگہ اس کو برائیاں نہ کرے, اور اس کے اپنے حقوق ہیں, لیکن اولاد کو بہرحال یہی سوچنا چاہیے کہ باپ کے سامنے ہماری کوئی عزت نہیں ہے. باپ کو ویسے خود سے خیال کرنا چاہیے. تو پہلا کام جو جوان لوگ ہیں آج سے عزم کر لیں, روزانہ یا ہفتے میں کم از کم 2 مرتبہ کیا کرنا ہے, اپنے پیچھے کراچی کا کوئی کتا لگانا ہے. سمجھ رہے ہو, کراچی میں الحمدللہ کتے ہول سیل کے حساب سے ہیں. تو کوئی بھی کتا, آپ تھوڑا سا بھاگیں گے نا, کتا باقی خود ہی آٹو پہ ہے. یہ سارے کتے, یہ کتے بھی سست اتنے ہو گئے ہیں کہ ان کو بھی کوئی بھاگتا ہوا کتا بھاگتے ہوئے آدمی کے پیچھے اکثر بھاگتا ہے, یہ بھی اتنے سست ہو گئے ہیں کہ ان کو کوئی بھاگتا ہوا بندہ نظر ہی نہیں آتا. یہ بھی اب بھول گئے ہیں کہ بھاگنا کیا ہوتا ہے, یہ آپس میں ہی کھیل رہے ہوتے ہیں بس. تو جب آپ بھاگیں گے تھوڑا سا آپ, باقی پھر اللہ کی مدد آئے گی. اللہ کتوں کے دل میں ڈالے گا کہ یہ بندہ آج پہلی دفعہ تھوڑا سا ہلائے, اللہ اپنی ساری مخلوق کو آپ کے پیچھے لگا دے گا. ڈاکو لگ جائیں گے کراچی میں تو ماشاءاللہ, ڈاکوؤں کا ایسا راج ہے. لوگ ڈاکو کو پکڑ کے جلاتے ہیں, لوگ ڈاکوؤں کو پکڑ کے قتل کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں غیر قانونی ہے, لیکن ہم حکومت سے کہتے ہیں کہ یہ کام اگر لوگ نہ کریں تو پھر آپ کر لیں. ادھر ڈاکو جاتا ہے جیل میں اور تھوڑے دن میں چھوٹ کے واپس. تو لوگ کیا کریں پھر؟ ہم تو نہیں ترغیب دیتے لوگوں کو قتل کریں, ڈاکو کو جلائیں, لیکن لوگوں کی آواز ہے جو میں حکومت تک پہنچانا چاہتا ہوں. لوگ کہتے ہیں ہم کیا کریں, ہم دوبارہ اس کو 6 بندوں کو قتل کرنے کے لیے دوبارہ چھوڑ دیں. ہم پولیس بھی مجبور ہے, پولیس کا کام ہے اس کو کورٹ لے کے جانا, اور کورٹ کا کام ہے, کورٹ بھی مجبور ہے. قانون ایسا بنا ہوا ہے کہ کورٹ بھی چھوڑے گی اس کو, آوے کا آوے ہی بگڑا ہوا ہے. یہ جب تک اسمبلیوں میں قانون سازی نہیں ہوگی, ہماری اسمبلیوں میں کوئی ڈھنگ کے قانون تو بن ہی نہیں رہے ہیں. کبھی LGBT کی وہ شروع ہو جاتا ہے کہ یہ ان چیزوں پہ توجہ ہے ہماری قوم کی. ملک میں ڈاکوؤں کا راج ہے, اس پہ کوئی قانون سازی نہیں ہو رہی. ہونا ہی چاہیے, پولیس اور رینجرز کے اختیارات بڑھائے جائے. بھائی ڈاکو نظر آئے آن دا اسپاٹ, آپ کو مارنے کی اجازت ہے, تھانے لے جانے کی آپ کو اجازت نہیں ہے, وہی مارو اس کو. تھانے لے کر آئے تمہیں ماریں گے ہم, وہی مار دو اس کو. رینجرز کو جب پہلے کراچی میں اختیارات دیے تھے, امن آ گیا تھا کہ نہیں آیا تھا؟ میں نے رینجرز والوں سے بھی بات کی ہے, میں نے کہا بھائی یہ ڈاکوؤں کا راج ہو رہا ہے. کہنے بھی ہمیں اجازت نہیں ہے, ہم نے پکڑ کے پولیس کے حوالے کرنا ہے, وہ مجبور ہے قانوناً. پولیس کے حوالے کریں گے, وہ کورٹ لے کے جائے گی, کورٹ میں گواہیاں ہی نہیں ہوتی, جو بندہ گواہی دینے جائے گا وہ مارا جائے گا. عام طور پر ایسا ہوتا ہے, اس کو پھر ڈاکو نہیں چھوڑتے. ایک عجیب لا قانونیت چل رہی ہے. خیر, کتے پیچھے لگیں, ڈاکو پیچھے لگیں, آپ نے بہرحال کیا کرنا ہے, بھاگنا ہے. اگر آپ بھاگتے نہیں ہو, چلتے نہیں ہو, ایکٹیویٹیز نہیں ہے, آپ کچھ بھی کھا لو. نوجوان آدمی کو نا طاقت کا بڑا شوق ہے, تبھی تو حکیموں نے لگایا ہوتا ہے طاقت کا خزانہ, سائن بورڈ پہ لگایا ہوا ہوتا ہے نا, نوجوانوں کو اٹریکٹ کرنے کے لیے. جوان آدمی کو چاہیے بس طاقت. وہ میرا چھوٹا بچہ ہے 5-6 سال کا, کل اس کو ڈاکٹر کے پاس لے گئے تو ڈاکٹر نے اس سے پوچھا, ہم سے پوچھا کیا بیماری, ہم نے کہا اسی سے پوچھ لو. تو وہ کہتا ہے میں طاقت کی دوا کھاتا ہوں, طاقت نہیں آتی.
وہ 6 سال کا بچہ کہہ رہا ہے. تو یہ اس عمر سے انسان کو شوق شروع ہو جاتا ہے کس کا؟ کیونکہ بچے کارٹون دیکھ لیں اور ایک دوسرے کو دیکھتے ہیں نا مارتے ہوئے, تو کہتے ہیں یار ہمارے اندر اتنی پاور ہونی چاہیے ہم سب کو مار دیں, ہم کسی سے مار نہ کھائیں. یہ جوان آدمی میں ایک جذبہ ہوتا ہے. اس جذبے کا جعلی حکیم غلط فائدہ اٹھا کے آپ کو, جو 2 نمبر حکیم ہے جو صحیح ہے وہ کبھی ایسی بات نہیں کرے گا, وہ آپ کو طاقت کی غذائیں کھلانا شروع کر دیتے ہیں, وہ آپ کو کشتے کھلانا شروع کر دیتے ہیں. وہ یہ تھا او بھائی اس عمر میں کوئی طاقت کی خوراک کھانے کی ضرورت نہیں ہے, آپ بھاگو گے دوڑو گے روٹی کھاؤ یار, اس سے بہت کچھ ہو جائے گا. تو اگر یہ کام نہیں کرتے میرے بھائی تو آپ قوم پہ کیا بنیں گے؟ بوجھ. اب آپ یہ کہتے ہو نا مجھے ہر کام میں سستی ہوتی ہے, مجھے دل نہیں لگتا. نوجوان آتے ہیں, دل کیوں لگے گا تیرا؟ تجھ سے نہ چلا جاتا ہے نہ دوڑا جاتا ہے. اس کا پھر ہر چیز پہ اثر پڑتا ہے, ہر کام پہ. پڑھائی, آپ صبح جاگنگ کرو آپ کو سارا دن میں سکون ملے گا, آپ پڑھو گے بھی صحیح طریقے سے. لوگ کہتے ہیں اس جاگنگ کا پڑھائی سے کیا تعلق ہے؟ پڑھائی کا کھوپڑی سے تعلق ہے یا نہیں ہے؟ دل سے اور کھوپڑی سے تعلق ہے یا نہیں؟ اور کھوپڑی صحیح کام کرے گی جب آپ کا بدن ایکٹیو ہوگا, ورنہ کھوپڑی نہیں کام کرے گی آپ کی. ہر چیز پہ اثر پڑتا ہے. اور جو ذرا ایجڈ لوگ ہیں وہ چلیں, اسپیڈ کے ساتھ چلیں, لمبی لمبی واک کریں, لمبی لمبی واک. اگر وہ نہیں چلیں گے تو آہستہ آہستہ وہ بھی کاہل ہونا شروع ہو جائیں گے. تو خیر یہ تو ایک بات ہے صحت کا مطلب سمجھ میں آیا؟ بھاگ سکتا ہو, دوڑ سکتا ہو, چل سکتا ہو, کلابازیاں کھا سکتا ہو, شادیوں کی خالی باتیں نہ کرتا ہو, کر بھی سکتا ہو.